بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رات میں نے خواب میں خود کو خانہ کعبہ کے پاس دیکھا، میں نے ایک گندمی رنگت کا آدمی دیکھا، اتنا حسین کہ تم نے کوئی شخص نہ دیکھا ہوگا، اس کی ایسی چمک تھی کہ تم اتنی حسین زلفیں کسی کی نہیں دیکھی ہوں گی، کہ خوبصورت ترین چمک جو تم دیکھ سکو، اس کی زلفیں انتہائی خوبصورت تھیں جن میں اس نے کنگھی کی ہوئی تھی، اس کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا، دو آدمیوں پر ٹیک لگائے یا ان کے کاندھوں پر ٹیک لگائے ہوئے کعبے کا طواف کر رہا تھا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ مسیح ابن مریم ہیں. پھر اچانک میں نے سخت گھنگریالے بالوں والا ایک شخص دیکھا، دائیں آنکھ سے کانا مگر وہ پھولا ہوا انگور ہو. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ مجھے بتایا گیا یہ مسیح دجال ہے.